السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہ بیحسان اللہ یوم الدین اما بعد محترم بھائیوں اور بہنوں آج تراویح میں یہ پروگرام لیا آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اس پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ ہماری قرآن مجید کے ساتھ محبت میں اضافہ ہو قرآن کریم کی تلاوت کرنے کا شوق تو اس مہینے میں ہوتا ہی ہے مگر کیا ہی اچھا ہو کہ ہم قرآن کے میسج اس کی تعلیمات اور اس میں ذکر کیے گئے احکام اور مسائل کو بھی سمجھیں تاکہ اس کتاب مقدس کے مطابق ہم اپنی زندگی بسر کر سکیں آج آٹھویں پارے کی تراویح کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے آٹھویں پارے کے آغاز میں ایک بہت اہم بات بتائی گئی کہ کچھ لوگ بات کو سننے کے بعد فوری تسلیم کر لیتے ہیں اور کچھ ایسے ہیں کہ آپ چاہے کتنے ہی دلائل دے دیں وہ قبول نہیں کریں گے حتیٰ کہ اگر آسمان سے فرشتے بھی اتر جائیں تاکہ وہ ان سے گفتگو کریں پھر بھی نہیں مانیں گے مردے قبروں سے کھڑے ہو جائیں اور بولیں کہ تم جو کر رہے ہو وہ غلط ہے پھر بھی وہ اس کو تسلیم نہیں کریں گے آٹھویں پارے کی پہلی آیت میں انسان کی یہ نفسیاتی کمزوری کا ذکر کیا گیا کہ جو لوگ اللہ کو نہیں ماننا چاہتے اللہ کی توحید کا انکار کرتے ہیں ان کی حالت کیا ہے ولا نزلنا الَََ الملاکتا و کل مَم المعتا و حشرنا علیہم کل شعیم قب الم ماکان العمن اللہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ اگر ان کے لیے آسمان سے فرشتوں کو اتار دیا جائے مردوں کو کھڑا کر دیا جائے قبروں سے اٹھا کر اور وہ بیان کریں کہ کیا حق ہے کیا باطل ہے کیا سچ ہے کیا جھوٹ ہے پھر بھی وہ اس پر ایمان لانے اور اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں اللہ ماشاءاللہ اللہ مومنانہ انداز یہ ہوتا ہے کہ بات اگر دلائل کے ساتھ مزین ہو فوری اس کو قبول کر لیتا ہے اس میں غیر ضروری تکرار کا انداز نہیں ہوتا ہمارے اندر بھی حق کو قبول کرنے کا جذبہ ہونا چاہیے پھر یہاں پر عموماً ایک غلط فہمی کا ازالہ کیا گیا کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ جب گفتگو کرتے ہیں تو دین کے مسئلے میں کہتے ہیں اکثریت کیا کہہ رہی ہے میجارٹی کی رائے کیا ہے تو یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا تُتِعْ أَكْثَرَ اکثر فِي الْأَرْضِ الوک اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ میجارٹی کو فالو کرنے لگ جائیں تو وہ آپ کو اللہ کے دن سے گمراہ کر دیں گے میجارٹی مائنارٹی اکثریت اقلیت دین کے اندر کوئی بنیاد نہیں ہے بجائے خود ہو سکتا ہے کہ لوگ تھوڑے ہوں دلائل ان کے مضبوط ہوں اور دوسری طرف لوگ زیادہ ہوں دلائل سے خالی ہوں کس کو آپ مانیں گے کیا کثرت کی بنیاد پر مانا جائے گا نہیں اسلام کا جو نظام ہے وہ افراد کو گنتا نہیں بلکہ ان کے ذہن و دماغ کو تولتا ہے دو آدمیوں کی رائے دس آدمیوں پر غالب ہو سکتی ہے تو یہ دیکھا جائے گا کہ اس مسئلے کے اندر کس کی رائے معتبر ہے کس کی دلیل زیادہ وزنی ہے دلیل کی بنیاد پر فیصلہ ہوگا دین کے مسائل میں دین کی باتوں میں یہ کہنا کہ اکثریت کیا کہہ رہی ہے میجارٹی کی کیا رائے ہے جمہوریت کے کیا تقاضے ہیں یہ نہیں ہے انداز یہ کہنا چاہیے کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے حدیث کیا کہہ رہی ہے صحابہ اکرام اس سلسلے میں کیا فرماتے تھے کیا ان کا منحج تھا ایک مسلمان کے سامنے بنیادی طور پر یہ بات ہونی چاہیے میجارٹی اور مائنارٹی کی بنیاد پر دین کے فیصلے نہیں ہوتے ورنہ مشرقین عرب کی تعداد کم تھی شروع میں یا زیادہ تھی مگر کیا ان کو مان لیا گیا کیا ان کی رائے کو قبول کیا گیا مسلمان مائنارٹی میں تھے مگر اس کے باوجود وہ اپنے حق پر قائم رہے اللہ تعالیٰ نے بعد میں ان کی تعداد میں اضافہ فرمایا تو اصل بات یہ ہے کہ حق کو معلوم کرنے کے لیے معیار قرآن و سنت کی تعلیمات ہیں وہ ہمارے سامنے ہونا چاہیے پھر جانور اور اس کے زبیحہ کے متعلق کچھ باتیں بتائی گئیں کہ اللہ تعالیٰ کا یہ کرم ہے کہ انسان کے کھانے کے لیے اس کے مزاج اس کی طبیعت اور اس کی باڈی کی جو ضروریات ہیں اس کے مطابق اللہ تعالیٰ نے غذا کا انتظام فرما دیا اور جو غذا کے لیے انتظامات کیے گئے اس میں گوشت بھی ہے گوشت کے سلسلے میں میٹ وغیرہ کے سلسلے میں دو بنیادی باتیں سامنے رہے جو قرآن کریم کا حصہ آج کی ترابی میں آپ نے سنا اس کے اندر ایک بڑی اہم بات اس بارے میں بتائی گئی پہلی چیز تو یہ ہے کہ جانور ہوں یا پرندے ان میں کچھ جائز ہیں جن کا کھانا حلال ہے اور کچھ ناجائز ہیں جن کا کھانا حرام ہے جو جانور حلال ہیں یا جو پرندے حلال ہیں ان کے لیے بھی ایک شرط ہے کہ آپ ان کو اسلامی طریقے کے مطابق پراپر انداز سے ذبح کریں اور اگر کوئی جانور حلال ہونے کے باوجود اس کو صحیح اسلامی طریقے کے مطابق ذبح نہ کیا گیا تو وہ آپ کے لیے حرام اور ناجائز اس کا گوشت ہو جائے گا مثلا مان لیجئے بکری ہے جائز ہے مگر ذبح کیے بغیر وہ مر گئی تو کیا مری ہوئی مردار بکری اس کا گوشت کھایا جا سکتا ہے نہیں اسی طرح سے کوئی حرام جانور ہے جس کا گوشت نہیں کھایا جا سکتا کتا ہے بلی ہے وغیرہ اس کو آپ اگر حلال بھی کرنا چاہیں ذبح کر کے تو کیا وہ حلال ہوگا نہیں ہوگا تو اس لیے یہ دونوں باتوں کا پایا جانا ضروری ہے کہ وہ جانور بجائے خود اس کے گوشت کھانے کی اجازت دی گئی ہو اور دوسرا اس کو ذبح اسلامی طریقے کے مطابق کیا گیا ہو اور اسلامی طریقہ کیا ہے اس کے اندر اللہ تعالیٰ کا نام لیا جائے گا ذبح کرتے وقت اور کوشش کی جائے گی کہ جانور کو کم سے کم تکلیف ہو یعنی بہت تیزی کے ساتھ ذبح کر دیا جائے گا تاکہ اسے تکلیف نہ ہو اور بہت آرام سے اسے نیچے ڈالا جائے گا تاکہ اسے تکلیف نہ ہو یہ انسان کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے یہ قائدہ اور قانون مقرر فرمایا اور جس جانور پر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو وہ درست اور جائز نہیں ہے وہ فسق ہے اور کہا گیا کہ اس کا گوشت تمہارے لیے درست نہیں ہے وہ نہ کھاؤ تم مگر یہاں ایک عجیب چیز ہے کہ جو لوگ عام طور پر بازار سے ملنے والے گوشت وغیرہ خریدتے ہیں ان کو اس بارے میں میک شور کرنا چاہیے خاص طور پر یہ پروگرام وہ لوگ جو دور دراز کے علاقوں میں دیکھ رہے ہوں انہیں زیادہ اس پر توجہ دینی چاہیے کہ آپ جس دکان سے جس شاپ سے گوشت خرید رہے ہیں کیا واقعی وہ صحیح گوشت آپ کو فراہم کیا جا رہا ہے کیونکہ بہت سارے ایسی مارکیٹ کے اندر دکانیں ہوتی ہیں جہاں حلال کے نام پر حرام گوشت بھی فروخت کیا جاتا ہے جہاں اسلامی شرائط کے مطابق جو ذبح نہیں کیا گیا وہ بھی فروخت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے یہ دونوں چیزوں کو معلوم کرنے کی ضرورت ہے خاص طور پر یہ گڑبڑ پولٹری وغیرہ کے مسئلے میں مرغی وغیرہ کے مسئلے میں بہت زیادہ پائی جاتی ہے اس میں اسلامی آداب کا خیال کم رکھا جاتا ہے کیونکہ یہ بزنس ہے اور لوگوں میں حرص اور لالچ کچھ ایسی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ آپ مردار کھائیں یا حرام کھائیں ہم نفع زیادہ کمائیں حالانکہ یہ نفع جو دھوکہ بازی کے ذریعے سے کمایا جائے وہ نفع بھی ان کے لیے حرام ہو جائے گا جائز نہیں ہے پھر زمانے جاہلیت کا کچھ تصور تھا جانوروں کے بارے میں اس کا ذکر کیا گیا کہ وہ لوگ جانوروں کو اپنی طرف سے تقسیم کر کے رکھے تھے یہ جانور مرد لوگوں کے لیے تو جائز ہے اس کا گوشت اور بعض جانوروں کے بارے میں کہا اس کا گوشت عورتیں نہ کھائیں اس لیے کہ عورتوں کے لیے حرام ہے یعنی اپنی طرف سے کچھ جانوروں کو مردوں کے لیے حلال اور عورتوں کے لیے حرام کر رکھا تھا حرام اور حلال کا فیصلہ کسی انسان پر نہیں چھوڑا گیا بلکہ اللہ رب العالمین پر یہ فیصلہ ہے کہ وہ کس چیز کو حلال کرتا ہے اور کس چیز کو حرام کرتا ہے میں اور آپ اس بات کے پابند ہیں کہ جو چیز حلال کی گئی اس کو ہم استعمال کریں اور جس کو حرام کر دیا گیا ان لافل تو اس سے بچے رہیں میں اور آپ شریعت بنا نہیں سکتے شریعت کو فالو کرنا ہماری ذمہ داری ہے اپنے اوپر کچھ چیزوں کو آدمی حلال کر لے اپنی طرف سے اور کچھ چیزوں کو حرام کر لے اپنی طرف سے یہ جائز نہیں ہے کیونکہ یہ اختیار کسی کو نہیں دیا گیا اس لیے کسی چیز کے حلال یا حرام ہونے کا فیصلہ لوگوں پر نہیں بلکہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ قرآن اور حدیث میں اس بارے میں کیا حکم دیا گیا پھر سورہ انعام کی کچھ آیتیں خاص طور پر آیت ایک سو سے لے کر ایک سو تک آپ لوگ ضرور پڑھیے پڑھائیے دوستوں کو سمجھیے اور سمجھائیے اپنے دوستوں کو کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ باتوں کی خاص ہدایات دی گئی. ان ہدایات پر بار بار غور کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم صراط مستقیم پر چل سکیں ہم اور آپ نمازوں میں جب جاتے ہیں کتنی مرتبہ دعائیں کرتے ہیں جب جس رکعت میں بھی ہم شروع کریں گے سور فاتحہ پڑھ کر یہ کہیں گے السراط المستقیم کہ یا اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا اسٹریٹ پات تو یہ سراط مستقیم کہاں ہے کیسے پہچانیں گے کہ آپ جس راستے پر چل رہے ہیں وہ سراط مستقیم ہے اس کو جاننے اور پہچاننے کے لیے سورہ نام کی ایک سو اکاون سے لے کر ایک سو ترپن تک احکام دیے گئے یہ ہے سراۃ مستقیم اس میں کہا گیا سب سے پہلے تم اللہ کی توحید کو پہچانو اس کے ساتھ کسی قسم کا شرک اور آمیزش نہ کرو شرک ایک ایسا گناہ ہے جو اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے مشرک اگر شرک کرتے ہوئے مر جائے تو اس کے لیے مغفرت کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اللہ کی توحید اور شرک سے بچنے کا حکم دینے کے بعد کہ اللہ کی توحید کو اپناؤ شرک سے بچو اس کے بعد دوسرا حکم دیا گیا والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو یعنی اپنے والدین کے ساتھ ہمارا برتاؤ ہمارا سلوک بہتر سے بہتر ہونا چاہیے والدین ہمارے لیے جنت میں لے جانے کا بھی سبب بن سکتے ہیں یا جہنم میں لے جانے کا بھی سبب بن سکتے ہیں جیسے صحیح بخاری میں کہا گیا ان اللہ حرم علیکم حقوق الامہات اللہ تعالیٰ نے ماں کی نافرمانی کو تمہارے لیے حرام کر دیا گیا اور اسی طرح سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رضل رب فی رضل والد وہ سخت فی سخت الوالد جس کا باپ اس سے راضی ہو اللہ بھی اس بندے سے راضی ہوگا اور جس کے باپ اس سے ناراض ہوں وہ گویا اللہ تعالیٰ کو ناراض کر رہا ہے والدین کی فرما برداری والدین کی اطاعت حتیٰ کہ اگر وہ غیر مسلم بھی ہوں پھر بھی ان کے ساتھ بہتر سلوک کرو ان کے ساتھ اچھے سے اچھا معاملہ کرو پھر ہمیں منع کیا گیا کہ اولاد کو قتل مت کرو اولاد کو قتل کرنے کے مختلف طریقے ہوتے ہیں زمان جاہلیت میں بیٹی پیدا ہوتی بعض قبیلے زندہ بیٹی کو خبر میں دفن کر دیا کرتے ایک انداز یہ ہے پیدا ہونے کے بعد مارتے ہیں اور کچھ پیدا ہونے سے پہلے پیٹ میں پرورش پانے والے بچے کو اور خاص طور پر اگر معلوم ہو کہ وہ بیٹی ہے تو اس کو مارنے کی کوشش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کو وہ غزی دینے والا یہ اللہ ہے تم کون ہوتے ہو جو یہ سمجھ رہے ہو کہ تم شاید اس کی روزی دینے والے ہو اس طرح سے اپنی اولاد کا قتل چاہے ڈائریکٹ ہو یا ان ڈائریکٹ ہو دونوں دروازے بند کر دیے گئے اس کو شریعت اسلامیہ میں سنگین جرم قرار دیا گیا توبہ کرنا چاہیے ہماری بہنوں کو ہمارے بھائیوں کو جو اس گناہ کبیرہ کے اندر ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ ملوث ہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کی بارگاہ میں ہم پیش کیے جائیں اور قیامت کے دن جب نفسی نفسی کا عالم ہوگا اور یہ معصوم بچے اگر آئیں اور اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں شکایت کر دیں تو سوچئے ہماری اور آپ کی نجات اور مغفرت کیسے ہو سکے گی کہ سورہ نام کی آیات 151 سے 153 تک کتنی اہمیت رکھتی ہیں یہی صراط مستقیم ہیں جن میں کچھ باتوں کا ذکر ہوا اس کے بعد اسی میں کچھ مزید باتیں بتائی گئیں کہ تم فحش اور منقراد گناہ کے کاموں سے اپنے آپ کو بچائے رکھو کیونکہ یہ چیزیں اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہیں اور اسی طرح آپس میں خون خرابہ کرنا خون ناحق بہانا اس کی کسی کو اجازت نہیں دی گئی پھر بتایا گیا یتیم کے ساتھ حسن سلوک کرو اس پر کوئی ظلم نہ ہونے پائے اس کی جائیداد اس کی دولت یا اس کی کوئی چیز اگر ناجائز طریقے سے کوئی ہڑپ کرے گا تو گویا جہنم کی آگ اپنے پیٹ میں وہ داخل کر رہا ہے یتیم دنیا میں کمزور ہو سکتا ہے مگر اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں جب ہم سب کھڑے کیے جائیں گے تو جن لوگوں نے یتیم کا مال دبایا یا اس کو کسی طرح سے ستانے کی کوشش کی وہ کمزور ہوں گے یتیم وہاں طاقتور ہوگا وہاں آپ کی ہماری پھر نجات کیسے ہو سکے گی ناب تول میں انصاف کے ساتھ معاملہ ہو ناب تول میں کمی کرنا دھوکہ بازی کرنا مارکیٹ کے اندر دکانداری کے اندر جیسے آج کل بعض کاروباری لوگوں کا وطیرہ بن گیا کہ سیمپل دکھایا کچھ فروخت کچھ اور کیا وزن تولا کچھ جا کر آپ تو اور خود اپنے گھر میں دیکھئے تو وہ نکلے گا کچھ یہ ساری چیزیں ناجائز ہیں یہ دھوکے کی دولت ہے شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے کہ آپ ناپیں یا تولیں انصاف کے ساتھ اور درست ہو اور پھر معاملہ کسی کے ساتھ بھی ہو عدل و انصاف کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹنے پائے ان چیزوں کے بیان کرنے کے بعد کہا کہ وَأَنَّ <فتبعوه> یہ ہے سرات مستقیم سرات مستقیم کو پہچاننے کے لیے قرآن و حدیث پر چلیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو اپنے سامنے رکھیے اور جو لوگ دین کے نام پر فرقہ واریت اور دین کے نام پر گروپیزم میں مبتلا ہیں شریعت اس کو منع کر رہی ہے کہا گیا سورہ انعام کے آخری حصے میں ان الدی نفر رخو لست و کانو شعی کہ جو لوگ اس طرح سے فرقہ واریت میں مبتلا ہوئے تفریقہ کا مرض ان کے اندر پیدا ہوا تو کہا جا رہا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے پھر اس میں مومنانہ انداز بتایا گیا کہ اگر ہم دین پر چلیں تو ہماری نیت کے اندر خلوص ہونا چاہیے اور خلوص ہی کی بنیاد پر ہمارے اعمال قبول ہوں گے اور اجر و ثواب مقدار کی بنیاد پر نہیں کیفیت کی بنیاد پر کوالٹی کی بنیاد پر کوانٹیٹی کی بنیاد پر ثواب نہیں دیا جاتا ہو سکتا ایک کھجور جو اللہ کے راستے میں کوئی خرچ کرے اسے جہنم کے عذاب سے بچانے کا ذریعہ بن جائے اور یہ ایک کھجور بہت بڑی دولت کے مقابلے میں زیادہ وزنی اور بھاری ہو جو اخلاص کے بجائے ریاکاری کے طور پر دیا جائے اس لیے کہا جا رہا ہے کہ کل ان سلاطی و نسخی و مخیا رب العالمين لا شریک لہو و بدال کا عمر تو اعلان فرما دیجئے کہ میری نماز میری قربانی میری زندگی میری موت یہ ساری کی ساری اللہ رب العالمین کے حکم کے تابع ہے جس کا کوئی شریک نہیں یہ مومنانہ انداز ہے یہ ہمیشہ اور ہر دم ہمارے سامنے ہونا چاہیے کہ میری عبادت میری ریاضت میری قربانی میرا ذکر و ازکار یہ سب اللہ کے لیے ہیں اس کے اندر کوئی ریاکاری یا کوئی دکھاوا یا اس طرح کی کوئی چیز نہ ہونے پائے پھر سورہ آراف کے اندر ایک اور جو اہم بات بتائی گئی کہ اتبعو ما انزل علیکم من ربکم ولا تتبعو من دونہ اولیاء قلیلا ما تذکرون اتباع کرو فالو کرو تم اللہ کے حکم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو اس کو چھوڑ کر ادھر ادھر, ادھر نہ بھٹکو ورنہ تباہ ہو جاؤ گے برباد ہو جاؤ گے ہدایت ربانی ہے کس کی اتباع کرو گے کس کو فالو کرو گے جو کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ملے ورنہ قیامت کے دن جب نام اعمال رکھا جائے گا تو اس وقت کیا ہوگا کس کی شفاعت ملے گی جب یہ ترازو یہ اسکیل وزن کرنے کے لیے نام اعمال کو رکھا جائے گا انصاف کے ساتھ رکھا جائے گا عدل کی بنیاد پر یہاں رنگ جغرافیائی بیک گراؤنڈ خاندانی پس منظر نہیں ہمارے ایمان اور عمل کو دیکھا جائے گا اگر ہمارا عمل درست نہ ہو تو نصب خاندان فیملی ہمیں آگے نہیں بڑھا سکتی کوشش کرنی چاہیے ہم سب کو کہ ہم اپنے ایمان کو مضبوط کریں اور اپنے عمل کو بہتر سے بہتر بنائیں پھر آدم علیہ السلام اور ابلیس کے حوالے سے کچھ باتیں بتائی گئیں بعض لوگ عام طور پر یہ کہتے ہیں آدم کی غلطی سے ہمیں یہ ہوا یہ ہوا کہنے سے پہلے سوچنا چاہیے کہ آپ کس کے لیے یہ جملہ کیسے استعمال کر رہے ہیں حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے اپنے ایک خاص منصوبے کے لیے پیدا کیا اور اس کے بعد زمین پر انہیں ایک خاص منصوبے کے تحت بھیجا گیا یہ اللہ تعالیٰ کا پلان ہے گویا کہ آدم علیہ السلام کو جو زمین پر بھیجا گیا اور وہاں پر جو امتحان ہوا ملائکہ اور آدم پھر آدم علیہ السلام اور اس کے بعد ابلیس کا یہ بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت اور مشیت تھی کہ کس طریقے سے آدم علیہ السلام کو بہکانے کی شیطان نے کوشش کی, کی کیونکہ ابلیس اصل میں انسان کا دشمن ہے اور وہ چیلنج کر رکھا ہے کہ میں انسان کو بھٹکانے آگے سے آؤں گا رائٹ سے آؤں گا لفٹ سے آؤں گا پوری کوشش کروں گا کہ انسان کو زیادہ سے زیادہ جہنم میں لے جاؤں یہ ابلیس کا ایک چیلنج ہے آپ گھر گھر دیکھ سکتے ہیں آج کہ ابلیس اپنے اس چیلنج پر کتنا پختہ اتر رہا ہے اور کس کس طریقے سے ہمیں گمراہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے ہمیں دین سے دور کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور ایک بات جو آدم علیہ السلام کے حوالے سے بتائی گئی حضرت آدم اور حضرت حوا ان سے جب ایک بھول ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک حکم دیا کہ تم اس درخت کے قریب نہ جاؤ لیکن ایک بھول ہو گئی جب بھول ہوئی اور احساس ہوا انہوں نے ایک دعا کی وہ دعا سورہ آراف میں نقل کی گئی وہ دعا کیا ہے قال ربنا ظلم و اللم تغفر لنا وترحمنا لَنَكُونَنَّ من الْخَاسِرِينَ کہ یا اللہ ہم نے اپنے آپ پر ظلم کیا زیادتی کی تو اگر مغفرت نہ فرمائے تو ہماری نجات نہیں ہو سکتی یہ دعا ہے لیکن ہماری سوسائٹی میں بہت ساری من گھڑت باتیں من گھڑت قصے اور من گھڑت دعائیں رائج کر دی گئیں کہ آدم علیہ السلام نے یہ ریفرنس دیا یہ دعا کیا یہ دعا کی آج جو حصہ پڑھا گیا سنایا گیا ترابی میں کم سے کم اس کا مطالعہ تو کریں کہ حضرت آدم نے کون سی دعا کی تھی قرآن کریم میں وہ دعا نقل کی گئی جب قرآن مجید میں ایک دعا نقل کر دی گئی ان کے حوالے سے کیا پھر مجھے اور آپ کو اس دعا کے حوالے سے کمی یا بیشی کا کوئی اختیار حاصل ہے نہیں ہے اس لیے وہ دعا بہت اہم ہے سب کے لیے ایک گناہگار جب اس دعا کو کرے تو اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرنے والا ہے جیسے حضرت آدم کی دعا قبول کی گئی حضرت ہوا کی دعا قبول کی گئی ربنا ظلم فسنا و اللم تغف النا و ترہمناخاصرین یہ دعا ہونی چاہیے پھر اس کے بعد لباس کے بارے میں ایک بات بتائی گئی کہ ہمارے پاس لباس میں دو افراد اور تفرید دو انتہا پسندی کے رجحانات ہیں ایک وہ ہے جن کی ساری زندگی اور ساری تگود اسی لباس کے حوالے سے گھومتی ہے بہتر سے بہتر اعلیٰ سے اعلیٰ اور کہتے ہیں کہ وہ ٹریڈ مارک وہی ہونا چاہیے اور کچھ ایسے لوگ ہیں جو بڑا ٹپیکل لباس پہنتے ہیں جن کو اس لباس کے پہننے میں کوئی سلیقہ یا کوئی چیز نہیں ہے وہ سمجھتے ہیں کہ لباس اگر صحیح پہنا جائے تو شاید یہ تقویٰ کے خلاف ہے ایسی بات نہیں تقوی اس کا نام نہیں ہے کہ آپ ٹپیکل انداز سے باہر نکلیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کون متقی ہو سکتا ہے لیکن آپ جب مسجد میں تشریف لاتے تو جو لباس ہوتا آپ کا چاہے وہ بہت سیدھا سادہ ہوتا مگر بڑے ڈھنگ کے ساتھ پہن کر آتے بڑے سلیقے کے ساتھ پہن کر آتے آپ کا امامہ بہت مناسب انداز سے باندھا ہوا ہوتا ایسے نہیں ہے کہ کوئی کپڑا لیا اور سر پہ لپیٹ لیا بلکہ باقاعدہ اہتمام کے ساتھ وہ باندھا آپ کرتے تھے کہا گیا زینتکم عند کلّی مسجد کہ تم مسجد نماز کے لیے آنے سے پہلے زینت کا یعنی پاک صاف ہونے کا باقاعدہ اہتمام کرو یہ نہیں ہے کہ آپ مسجد میں آئے ٹپیکل کپڑے نہ ہوش ہے نہ ہواس ہے ایسے نہیں ہے قرآن کریم میں یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ باقاعدہ اہتمام کر کے وہاں پر آؤ لیکن کسی چیز میں افراد اور تفرید غلط ہے اسراف نہ ہونے پائے فضول خرچی نہ ہونے پائے اس کے اندر میانہ روی کا راستہ یہ سب سے بہتر راستہ ہے بعض لوگ آرٹیفیشل انداز اختیار کر کے سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے متقی ہیں کہا جا رہا ہے کہ نہیں فواہش منکرات جن چیزوں سے منع کیا گیا ان سے اگر آپ باز رہیں گے تو وہ ہے دراصل متقی ہونے کی علامت اور جو لوگ جہنم میں جائیں گے ان کا ایک مقالم نقل کیا گیا کہ ان کے درمیان جو بات چیت ہوگی وہی سور عراف ہے کہ وہ جنتی لوگ دوزخی لوگ اور ان کے درمیان والے جو لوگ ہوں گے ان کے ساتھ جو بھی بات پیش آئے گی جنت کا فیصلہ کر دیا جائے گا اللہ کی طرف سے جہنم کا فیصلہ کر دیا جائے گا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ لوگوں کو ویٹ کرنے کے لیے انتظار کے لیے کھڑا کر دیا جائے گا پھر اس کے بعد میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے بھی فیصلہ ہوگا اس کو سمجھنے کے لیے اس صورت کو آپ پڑھیے تاکہ ہمیں معلوم ہو کہ کون جنت میں جائے گا کون جہنم میں جائے گا کون کامیاب ہوگا اور کون ناکام ہوگا اللہ سمجھنے اور عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق خطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ